السلام علیکم، شائن لیف میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو پاکستان پویلین کے بارے میں بتائیں گے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ دبئی میں ایکسپو 2020 جاری ہے، اور اس میں اپروکسیمیٹ 190 کنٹریز جو ہیں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، اور دنیا بھر سے لوگ جو ہیں دبئی آ رہے ہیں ایکسپو 2020 جو ہے دیکھنے کے لیے۔ پاکستان پویلین کو راشد رانا صاحب نے ڈیزائن کیا ہے، اور بہت اچھا انہوں نے ڈیزائن کیا ہے، اور بہت زیادہ لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے پاکستان پویلین۔ پاکستانی پویلین اپنے کلر پرنٹ میں ڈیزائن لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ اس میں جو فرنٹ پہ جو شیشے لگائے گئے ہیں، یہ سارے ان کو کرف میں لگایا گیا ہے۔ تقریباً 26,000 جو ہیں وہ شیشوں کے پیسز لگائے گئے ہیں، اور ان کو کرف میں لگایا گیا ہے۔ ہر ایک شیشہ دوسرے شیشے کو ریفلیکٹ کر رہا ہے، جس سے آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کس طرح اس کے جو کلر چینج ہو رہے ہیں، ریمبو شیڈ آ رہے ہیں اس میں۔ Thank you.
on this wood. Oh my God.
پاکستان کا مشہور سافٹ ہے جو کہ ایز اے ٹیبل سافٹ یوز کیا جاتا ہے. بیسیکلی ٹیبل سافٹ کا کلر منرلس کی وجہ سے پنک ہوتا ہے. Stamp me like my name. I'm a father of the sun. I'm a father of the sun.